وقفے کی بات کی خبروں میں دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. کم قیمت پر بہتر علاج ریاستی حکومت کا مقصد ہے. نمس ہاسپٹل میں خصوصی بلاک کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ کرن کمار ریڈی نے یہ بات کہی. انہوں نے کہا کہ محکمہ صحت میں اصلاحات لائی جائیں گی. نمس ہاسپٹل کی کارکردگی پر چیف منسٹر نے کہا کہ دیگر کارپوریٹ دواخانوں کے طرز پر نمس ہاسپٹل میں تمام سہولتیں فراہم کی جائیں گی. چیف منسٹر کا کہنا تھا کہ حکومت چاہتی ہے کہ آروگیہ شری اسکیم کے تحت زیادہ سے زیادہ امراض کا علاج سرکاری دواخانوں میں کیا جائے. اس موقع پر ریاستی وزیر ڈی ناگندر نے بی بی نگر میں واقع کینسر ہاسپٹل کو نمس کے طرز پر ترقی دینے کی تجویز پیش کرتے ہوئے کہا کہ اس سے تلنگانہ عوام کو فائدہ ہوگا. واضح ہے کہ نمس ہاسپٹل میں پی ایم ایس ایس اسکیم کے تحت خصوصی بلاک قائم کیا گیا ہے, جس کے لیے مرکزی حکومت نے 90 کروڑ روپے اور ریاستی حکومت نے 84 کروڑ روپے خرچ کیے ہیں. ٹی آر ایس کے رکن پارلیمنٹ وجے شانتی نے وائی ایس آر کانگریس پارٹی کی اعزازی صدر وجے لکشمی کے مجوزہ دورے سرسلہ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے وجے شانتی نے کہا کہ تلنگانہ کے لیے وجے لکشمی کی محبت صرف دکھاوا ہے. انہوں نے کہا کہ وائی ایس آر کانگریس پارٹی رائل سیما کی پارٹی ہے اور وہاں کے مسائل کو چھوڑ کر تلنگانہ سے ہمدردی کا دکھاوا صرف سیاسی مفاد کے لیے ہے. انہوں نے کہا کہ وائی ایس آر نے ہی علیحدہ تلنگانہ کی تشکیل میں رکاوٹیں پیدا کی تھیں. చేనేత కార్మికుల కోసం వైఎస్ఆర్సీ పార్టీ అధ్యక్షురాలు విజయలక్ష్మి గారు దీక్ష చేపడతానని ప్రకటించడం జరిగింది. హఠాత్తుగా ఈ దీక్ష ఎందుకు చేపడుతున్నారని మేము అడుగుతున్నాం. ٹی آر ایس کے رکن اسمبلی ہریش راؤ نے وائی ایس آر کانگریس کی اعزازی صدر وجے لکشمی کو علیحدہ ریاست تلنگانہ کے لیے اپنے موقف کی وضاحت کرنے کے لیے کہا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وجے لکشمی بافندوں کی تائید میں بھوک ہڑتال کرنے والی ہیں, جبکہ آن جہانی وائی ایس آر نے کسانوں کے لیے 1 کروڑ روپے منظور کیے تھے. انہوں نے اس رقم کے مصرف کے بارے میں تفصیلات بتانے کا مطالبہ کیا. انہوں نے مزید کہا کہ بھوک ہڑتال کے دوران وجے لکشمی کے ساتھ اگر کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو اس کے لیے ان کی پارٹی ذمہ دار نہیں رہے گی. تلنگانہ جاگرتی کی سربراہ کویتا نے پلاورم پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے ٹینڈرز کی طلبی کو عدالت کی توہین قرار دیا ہے. میڈیا سے بات کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ عدالت کی جانب سے پروجیکٹ کی تعمیر کے کام کو روکے جانے کی ہدایت کے باوجود بھی دوبارہ ٹینڈرز کی وصولی نامناسب ہے. انہوں نے کہا کہ حکومت کی جانب سے پلاورم پروجیکٹ کی تعمیر کے لیے کیے جا رہے اقدامات کی تلنگانہ جاگرتی مخالفت کرتی ہے اور اس کے خلاف اپنی جدوجہد کو جاری رکھے گی. సుప్రీం కోర్టు పరిధిలో ఉన్నటువంటి అంశమైనా హైకోర్టు పరిధిలో ఉన్నటువంటి అంశమైనా ప్రజల ఆకాంక్షలకు అభిష్టానికి వ్యతిరేకంగా ఉన్నటువంటి అంశాలైనా వేటిని కూడా పరిగణలోకి తీసుకోకుండా కేవలం వాళ్ళు ఏదైతే కాంట్రాక్టర్లతో కుమ్మక్కయ్యారో ఆ వ్యవహారాలు ఆ లావాదేవీలు మాత్రమే చూసుకుంటూ టెండర్లు కానీ ప్రాజెక్టులు కానీ ప్రజల మీద రుద్దేటటువంటి ప్రయత్నం చేస్తూ ఉన్నారు. దానికి స్పష్టమైనటువంటి ఉదాహరణ పోలవరం ప్రాజెక్టు. పోలవరం ప్రాజెక్టుకి సంబంధించి తెలంగాణ జాగృతి ఆధ్వర్యంలో కంటిన్యూస్గా పోరాటం చేస్తున్నటువంటి విషయం మీ అందరికీ తెలిసిందే. علیحدہ تلنگانہ سیاسی جے سی نے وائی ایس آر کانگریس پارٹی کے اعزازی صدر وجے لکشمی کے تلنگانہ دورے کو روکنے کی دھمکی دی ہے. کھمم میں جے سی کے صدر نشین کودنڈا رام ریڈی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ علیحدہ تلنگانہ مسئلے پر موقف ظاہر نہ کرنے تک وجے لکشمی کے تلنگانہ دورے میں رکاوٹیں پیدا کی جائیں گی. انہوں نے کہا کہ پلاورم پروجیکٹ کی تعمیر کے سلسلے میں سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے احکام کے باوجود بھی ٹینڈرز کی طلبی مناسب نہیں ہے. گورنمنٹ وپ انل نے اپوزیشن کو مشورہ دیا ہے کہ وہ بنکروں کے مسائل پر سیاست کرنے کے بجائے ان کی ترقی و بہبود کے کام میں ہاتھ بٹائیں. انہوں نے ویسا کانگریس کی اعزازی صدر وجے لکشمی سے کہا کہ انہیں بنکروں کے مسائل اور تلنگانہ پر اپنا موقف واضح کرنا چاہیے. چینیت ورگال کوسم ایورائتے پوراٹن چیستنارو نجنگا والا కష్టాలను దూరం చేయడానికి పోరాటం చేసి హర్షిస్తాం, కానీ విజయమ్మ గారు తెలుసుకోవాల్సిన అవసరం ఉంది. ఇది రాజకీయంగా వాళ్లకు లాభపడడానికో రాజకీయ లబ్ధి కోసం చేస్తున్నారు. ఎందుకంటే ముఖ్యమంత్రి వైఎస్ ముఖ్యమంత్రి గారు ఉన్నప్పుడు కూడా సరే కాంగ్రెస్ పార్టీ ఆదుకోవడానికి ప్రయత్నం చేసింది. ఇవాళ కాంగ్రెస్ అదే కాంగ్రెస్ పార్టీని ఇవాళ విజయమ్మ గారు విమర్శిస్తున్నారంటే దాంట్లో అర్థం లేదు. ایس ایس سی کے ایڈوانس سپلیمنٹری امتحانات کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے. مجموعی نتیجہ 53.84% رہا. لڑکوں کا نتیجہ 51.85 اور لڑکیوں کا نتیجہ 57.42% رہا. طلبہ اے پی آن لائن کے علاوہ منابڈی.com اور schools9.com پر اپنے نتائج کا مشاہدہ کر سکتے ہیں.
وزیر ثانوی تعلیم پارتھ سارتھی کی مصروفیت کی وجہ سے بورڈ آف سیکنڈری کے عہدیداروں نے نتائج جاری کیے۔ ڈی ایس سی کے لیے درخواستوں کی وصولی کا عمل مکمل ہو چکا ہے۔ عہدیداروں نے بتایا کہ جملہ 4,23,085 درخواستیں موصول ہوئی ہیں، جس میں اسکول اسسٹنٹ لینگویج کے لیے 65,004، اسکول اسسٹنٹ نان لینگویج کے لیے 2,69,609، لینگویج پنڈت کے لیے 36,065 اور ایس جی ڈی کے عہدوں کے لیے 41,316 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ ایل بی نگر اور ونستھلی پورم علاقوں کی مقامی خواتین نے محکمہ جات، بلدیہ، برقی، آبرسانی و سیوریج کی کارکردگی کے خلاف احتجاج کر کے ٹریفک جام کر دی۔ احتجاجی خواتین نے مذکورہ محکمہ جات سے جلد سے جلد ان کے مسائل کی یکسوئی کا مطالبہ کیا۔ باغیامہ واقع نامپلی کے اغمے واقع عمارت آلٹن ٹریول کی دوسری منزل پر آگ لگ گئی، جس کی وجہ سے ضروری ساز و سامان آگ کی زد میں آ گیا۔ فائر انجن نے بروقت پہنچ کر آگ بجھا دی، ورنہ پوری عمارت کو آگ لگنے کا اندیشہ تھا۔ آگ لگنے کی وجہ شارٹ سرکٹ بتائی جاتی ہے۔ نامپلی پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ مولالی کی رہنے والی 16 سالہ ناظمہ جمعے کی شب سے اچانک لاپتہ ہو گئی ہے۔ اس لڑکی کے والد نے مولالی پولیس اسٹیشن میں گمشدگی کی شکایت درج کروائی ہے۔ لڑکی کے رشتے داروں نے خواہش کی ہے کہ اگر یہ کہیں نظر آئے تو پولیس کو اطلاع دی جائے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ سرخیوں کے پیش کردہ شہر میں بارش کی تباہ کاریاں، کئی مکانات منہدم، 9 افراد ہلاک۔ سرکاری مشنری متحرک، اعلی عہدیداروں کو چیف منسٹر کا فون اور راحت کاری اقدامات کی ہدایت۔ رات بھر نشیبی علاقوں کے مکین پریشان، گھروں کے اندر پانی داخل۔ پرانے شہر میں مجلسی ارکان اسمبلی کے ہنگامی دورے، نشیبی علاقوں میں مقیم عوام کی مشکلات کی یکسوئی کے اقدامات۔ بارش سے ہوئے نقصانات کی پاوجائی کے لیے مجلسی قائدین کی چیف منسٹر سے نمائندگی۔ اور ایس ایس سی ایڈوانس سپلیمنٹری کے نتائج کا اعلان، 54% مجموعی نتیجہ۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔